السلام علیکم. اذان دے دیں. اللہ اکبر اللہ اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط من قبلكم كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وللذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وان تصوموا خير لكم ان كنتم تعلمون گزشتہ خطبے پہ میں نے ایک اور آیت کریمہ کی تلاوت کی تھی بلکہ دو آیات کی تلاوت کی تھی جن کا رمضان سے تعلق تھا. آج کے لیے میں نے ایک اور دو اور آیتوں کا انتخاب کیا ہے جو اسی مضمون پر دوسرے پہلو سے روشنی ڈال رہی ہیں. اے لوگوں جو ایمان لائے, کتب علیکم الصیام, تم پر روزے فرض کر دیے گئے ہیں, کما کتب علی الذین من قبلکم,
جیسا کہ تم سے پہلے لوگوں پر بھی فرض کیے گئے تھے. لعلکم تتقون, تاکہ تم تقوی اختیار کرو. ایام معدودات, گنتی کے چند دن ہیں. من کان منکم مریضن, بس تم میں سے جو بھی کوئی مریض ہو یا سفر پر ہو. فعدت من ایام اخر, تو اسے بعد کے ایام میں وہ مدت پوری کرنی ہوگی. وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ, اور وہ لوگ جو اس کی طاقت رکھتے ہیں. فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِين, مسکین کا کھانا فدیہ دینا ہے. یعنی یہاں ہو سے مراد کھانا دینے کی طاقت رکھتے ہوں وہ کھانا دے دیں. دوسرا معنی ہے وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ, اور وہ لوگ جو روزہ رکھنے کی رمضان کے بعد بھی طاقت نہیں رکھتے, ان کو چاہیے فدیہ تم طعام و مسکین, کہ ایک مسکین کا کھانا بطور فدیہ دے دیں. فمن تطوع خیرن فہو خیر اللہ, بس جو کوئی بھی تطوع خیر کے معاملے میں تطوع کرے تو اس کے لیے بہتر ہے, اور اگر تم روزے رکھو تو تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم جانتے کہ اس میں کیا کیا فوائد ہیں. تمہارے لیے بہتر ہے ان کو تم تعلمون, یعنی کاش تم جانتے, کاش تمہیں علم ہوتا, یا اگر تمہیں علم ہوتا تو تم یہی نتیجہ نکالتے کہ روزے رکھنا تمہارے لیے بہتر ہے. یہاں تطوع کا میں نے ترجمہ نہیں کیا, فمن تطوع خیرن, کیونکہ اس کے دو ترجمے رائج ہیں, دو ترجمے کیے جاتے ہیں جو دونوں جائز ہیں, اور عربی گرامر دونوں کی اجازت دیتی ہے. ایک ترجمہ جو معروف ہے زیادہ تر وہ یہ ہے, جو کوئی بھی بطور نفل نیکی کرے, تطوع میں نے نفلاً جہاں حکم نہ ہو بلکہ حکم کے بغیر بھی نیکی کی جائے, حکم کے بغیر ہی نیکی کی جائے, وہ نفلی نیکی توئی نیکی, توئی لفظ جو ہے وہ یہی تطوع والا لفظ ہی ہے, یعنی ایک ہی روٹ سے نکلے ہوئے ہیں دونوں. تو جو بھی کوئی نفلی نیکی کرے گا بس وہ اس کے لیے بہتر ہوگا. اس ترجمے میں کچھ دقتیں ہیں, وہ یہ کہ اس سے پہلے یہ گزرا ہے من کان منکم مریضن او علی سفرن فعدت من ایام اخر, جو بھی تم میں سے مریض ہو یا سفر پہ ہو وہ بعد کے ایام میں روزے رکھ لے. پھر اگر یہ کہا جائے کہ پس جو کوئی نفلی طور پر نیکی کرے وہ اس کے لیے بہتر ہے, تو اس سے یہ ذہن اس طرف ذہن جاتا ہے کہ اگرچہ اجازت ہے کہ رمضان کے دوران بیماری کی حالت میں اور سفر کی حالت میں روزے نہ رکھے جائیں, مگر رکھ لو تو بہتر ہے کیونکہ یہ ایک نفلی نیکی ہوگی. لیکن اس میں یعنی ترجمہ تو یہ کیا جاتا ہے, مگر اس میں ایک بڑی دقت یہ ہے کہ فرض کے وقت نفلی نیکی نہیں کی جا سکتی. اگر فرض ادا ہو تو فرض ادا ہوگا, فرض کے بدلے نفلی نیکی کا کوئی تصور نہیں ہے. بس یہ ناممکن ہے کہ نفلی طور پر فرضی روزے رکھ لو, اس لیے یہ ایک تضاد پیدا ہو جاتا ہے معنی میں اور محل میں. جو موقع ہے اس کے ساتھ یہ معنی ٹھیک بیٹھتا نہیں. دوسرا معنی ہے فمن تطوع خیرن فہو خیر اللہ, جو کوئی اطاعت کی روح سے اطاعت کو پیش نظر رکھتے ہوئے نیکی کرے تو یہ اس کے لیے بہتر ہے. یعنی نیکی اطاعت ہی کا نام ہے, اطاعت کی روح کو پیش نظر رکھے کوئی اور پھر نیکی کرے وہ نیکی ہے, وہ اس کے لیے بہتر ہے. اور جو حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا فتویٰ میں نے کل آپ کے سامنے رکھا تھا کہ رمضان کے مہینے میں مریض ہو اور سفر پر ہو تو نیکی, یہ نیکی نہیں ہے کہ انسان زبردستی روزہ رکھے.
جب اللہ نے فرمایا ہے کہ پھر دوسرے ایام میں رکھو تو نیکی اطاعت میں ہے, بس اطاعت کا تقاضا یہ ہے کہ انسان اس وقت روزے نہ رکھے اور بعد میں رکھے. تو یہ دوسرا معنی جو ہے بعین ہی اس کے ساتھ مطابقت کھاتا ہے, اور اس میں کسی قسم کا کوئی اعتراض وارد نہیں ہوتا جیسا کہ پہلے معنی پر ایک اعتراض وارد ہوتا ہے. لین نے یہ دونوں معنی بیان کیے ہیں. ایک لکھتا ہے who so does good that is not obligatory on him, یعنی نیکی نفلی نیکی, or does good in obedience, نیکی کرے اطاعت کو اپناتے ہوئے. تو یہ جو اطاعت کو اپنانے والا معنی ہے یہ بہتر ہے اور مضمون کے ساتھ مناسبت رکھتا ہے, اور حضرت مسلم آؤد نے یہی ترجمہ کیا ہے, اور جو شخص پوری فرما برداری سے کوئی نیک کام کرے گا تو وہ اس کے لیے بہتر ہے. بات کا جو آخر پہ مضمون ہے وان تصوم خیر لکم ان کنتم تعلمون, یہ رمضان کے متعلق عمومی حکم ہے, اس کا اس استثنائی حکم سے کوئی تعلق نہیں کہ رمضان کے مہینے میں جو روزے ہیں وہ تمہارے لیے بہرحال بہتر ہیں. تمہیں علم نہ ہو تو الگ بات ہے, ورنہ حقیقت یہ ہے اگر تم علم رکھتے کہ روزوں کے کیا کیا فوائد ہیں تو تم جان لیتے اور یہی بات خود کہتے کہ یہ اچھی چیز ہے, ہمارے فائدے میں ہے. اب وہ علم سے تعلق میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کچھ ارشادات میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں, کیونکہ جب علم نہ ہو تو صاحب علم سے علم حاصل کرنا چاہیے, اور رمضان کی برکتوں, اس کی مصلحتوں, اس کے گہرے فوائد کا سب سے بڑا علم حضرت اقدس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تھا. بس اسی حوالے سے اس علم کے تعلق میں میں چند احادیث آپ کے سامنے رکھتا ہوں. ایک نسائی کتاب الصوم سے لی گئی ہے, حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان المبارک کا ذکر فرمایا اور اسے تمام مہینوں سے افضل قرار دیا, اور فرمایا جو شخص رمضان کے مہینے میں حالت ایمان میں ثواب اور اخلاص کی خاطر عبادت کرتا ہے وہ اپنے گناہوں سے اس طرح پاک ہو جاتا ہے جیسے اس روز تھا جب اس کی ماں نے اسے جنا تھا. تو ہر رمضان ہمارے لیے ایک نئی پیدائش کی خوشخبری لے کے آتا ہے. اگر ہم ان شرطوں کے ساتھ رمضان میں سے گزر جائیں جو آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمائی ہیں تو گویا ہر سال ایک نئی روحانی پیدائش ہوگی اور گزشتہ تمام گناہوں کے داغ دھل جائیں گے. ایک دوسری حدیث بخاری کتاب الصوم سے لی گئی ہے, باب فضل من مقام رمضان, حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص ایمان کے تقاضے اور ثواب کی نیت سے رمضان کی راتوں میں اٹھ کر نماز پڑھتا ہے اس کے گزشتہ گناہ بخش دیے جاتے ہیں. ان دونوں حدیثوں میں تھوڑا سا فرق ہے, پہلی حدیث میں عبادت کا ذکر تھا عمومی جو اخلاص کے ساتھ ایمان کے تقاضے پورے کرتے ہوئے عبادت کرتا ہے, اس کی گویا کہ اثر نو روحانی پیدائش ہوتی ہے. یہاں تہجد کی نماز کا خصوصیت سے ذکر فرمایا گیا ہے, جو رمضان کی راتوں میں اٹھ کر نماز پڑھتا ہے اس کے گزشتہ گناہ بخش دیے جاتے ہیں. بس رمضان خصوصیت کے ساتھ تہجد کے ساتھ تعلق رکھتا ہے, یعنی تہجد کی نمازیں یوں کہنا چاہیے خصوصیت سے رمضان سے تعلق رکھتی ہیں اگرچہ دوسرے مہینوں میں بھی پڑھی جاتی ہیں, اور اس پہلو سے وہ سب جو روزے رکھتے ہیں ان کے لیے تہجد میں داخل ہونے کا ایک رستہ کھل جاتا ہے, کیونکہ اس کے بغیر اگر عام دنوں میں کوشش کی جائے تہجد پڑھنے کی تو ہو سکتا ہے بعض طبیعتوں پر گراں گزرے, مگر رمضان میں جب اٹھنا ہی اٹھنا ہے اور پیٹ کی خاطر اٹھنا ہے تو روحانی غذا بھی کیوں انسان ساتھ شامل نہ کر لے. اس لیے اسے اپنا ایک دستور بنا لیں
اور بچوں کو بھی ہمیشہ تاکید کریں کہ اگر وہ سحری کی خاطر اٹھتے ہیں تو ساتھ دو نفل بھی پڑھ لیا کریں، اور اگر روزے کے رکھنے کی عمر کو پہنچ گئے ہیں پھر تو ان کو ضرور نوافل کی طرف متوجہ کرنا چاہیے۔ یہ درست نہیں کہ اٹھیں اور آنکھیں ملتے ہوئے سیدھا کھانے کی میز پر آ جائیں، یہ رمضان کی روح کے منافی ہے۔ اور جیسا کہ یہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اصل برکت تہجد کی نماز سے حاصل کی جاتی ہے، اور امید ہے کہ اس کو اب رواج دیا جائے گا بچوں میں بھی اور بڑوں میں بھی۔ میں نے پہلے بھی بیان کیا کئی دفعہ، قادیان میں جو بچپن ہم نے گزارا اس میں تو یہ تصور ہی نہیں تھا کہ کوئی شخص تہجد کے بغیر سحری کھانا شروع کر دے، ناممکن تھا، بڑا ہو یا چھوٹا ہو۔ وقت سے پہلے اٹھتا تھا اور توفیق ملتی تھی تو تہجد کے علاوہ قرآن کریم کی تلاوت بھی پہلے کرتا تھا، پھر آخر پر رمضان سحری کے لیے وقت نکالا جاتا تھا، اور سحری کا وقت تہجد اور تلاوت کے وقت کے مقابلے پر ہمیشہ بہت تھوڑا سا رہتا تھا۔ بعض دفعہ جلدی جلدی کر کے ان کو کھانا کھانا پڑتا تھا، کیونکہ اگر دیر میں آنکھ کھلی ہے تو کھانے کا حصہ نکالتے تھے تہجد کے لیے، تہجد کا حصہ نکال کر کھانے کو نہیں دیا جاتا تھا۔ بس یہی وہ اعلیٰ رواج ہے جسے اس زمانے میں بھی رائج کرنا چاہیے اور اس پر قائم رہنا چاہیے۔ مسند احمد بن حنبل میں سے یہ حدیث ہے بحوالہ فتح الربانی، ابو سعید خدری سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ میں نے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہتے ہوئے سنا کہ جس شخص نے رمضان کے روزے رکھے اور جس نے رمضان کے تقاضوں کو پہچانا اور ان کو پورا کیا، اور جو رمضان کے دوران ان تمام باتوں سے محفوظ رہا جن سے اس کو محفوظ رہنا چاہیے تھا، یعنی جس نے ہر قسم کے گناہ سے اپنے آپ کو بچائے رکھا، تو ایسے روزے دار کے لیے اس کے روزے اس کے پہلے گناہوں کا کفارہ بن جاتے ہیں۔ بس وہ دیگر شرائط جو تہجد کی نماز یا عبادت ادا کرنے کے علاوہ لازم ہیں وہ یہ ہیں کہ تقاضوں کو پورا کیا جائے، اور تقاضے پورے کرنے میں اہم بات یہ ہے وہ ان تمام باتوں سے محفوظ رہے جن کے متعلق قرآن کریم میں یا احادیث میں ذکر ملتا ہے کہ خصوصیت سے رمضان کے مہینے میں ان سے پرہیز کیا جائے، اور ہر قسم کے گناہ سے اپنے آپ کو بچائے۔ ایسا روزہ دار اگر رمضان کے مہینے روزہ رکھتے ہوئے گزار دے تو اس کے پہلے گناہوں کا کفارہ ہو جاتا ہے۔ بخاری کتاب الصوم سے ایک اور حدیث لی گئی ہے، حضرت ابو ہریرہ بیان فرماتے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب رمضان کا مہینہ آتا ہے تو جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور دوزخ کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں اور شیطان کو جکڑ دیا جاتا ہے۔ اس زمن میں ایک خطبے کا بڑا حصہ میں پہلے بھی اس حدیث کے لیے وقف کر چکا ہوں، تاکہ عامۃ الناس کو جو اس حدیث کے الفاظ سے غلط فہمی پیدا ہو سکتی ہے اس کا ازالہ کیا جائے۔ ہرگز یہ مراد نہیں ہے کہ رمضان کے مہینے میں دنیا میں کوئی بھی ایسا نہیں ہوگا جو دوزخی کام کرے، اور ہر وہ شخص جو جس پر رمضان کا مہینہ گزر رہا ہے، اب وہ مومن ہو یا وہ کافر ہو، اس کے لیے جنت کے دروازے کھل جائیں گے اور جہنم کے بند ہو جائیں گے۔ امر واقعہ یہ ہے کہ اگر مومن بھی ہو اور یعنی ظاہری طور پر ایمان لاتا ہو، لیکن رمضان کا مہینہ دیکھنے کے بعد اس کے تقاضوں کے خلاف بات کرے اور عمداً ارتکاب کرے ایسی باتوں کا جو رمضان کے منافی ہیں بلکہ عام دنوں کے بھی منافی ہیں، تو ایسے شخص پر تو جہنم کے دروازے زیادہ زور سے کھولے جائیں گے۔ دراصل یہ خوشخبری ہے محض ان مومنوں کے لیے جو حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کے دائرے میں رہتے ہیں اور قرآن کی اطاعت کے دائرے میں رہتے ہیں۔ اصل میں ایک ہی چیز کے دو نام ہیں، مگر
قرآن کریم بھی اللہ اور رسول کی اطاعت الگ الگ بیان فرماتا ہے, یہ بتانے کے لیے کہ اگر تمہیں براہ راست قرآن کریم میں کوئی حکم دکھائی نہ بھی دے رہا ہو مگر آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہ حکم دیا ہو, تو چونکہ اللہ کے حکم کے سوا وہ بات کرتے ہی نہیں تھے, اس لیے یقین جانو کہ آپ کی اطاعت ویسی ہی ہے جیسے اللہ کی اطاعت ہے. بس اس وجہ سے قرآن کریم بار بار اللہ اور رسول, اللہ اور رسول دونوں کی اطاعت پر زور دیتا ہے, مگر حقیقت میں ایک ہی چیز کے دو نام ہیں, کیونکہ رسول کی اطاعت خدا کی اطاعت کے سوا کچھ نہیں, کیونکہ رسول خدا کی اطاعت کے سوا کوئی اطاعت نہیں جانتا تھا. بس اس پہلو سے دروازے جب کھولے جاتے ہیں تو ان پر کھولے جاتے ہیں جو اللہ اور رسول کی اطاعت میں وقت گزارتے ہیں, نہ کہ ان لوگوں کے لیے جن پر یہ مبارک مہینہ طلوع ہوا لیکن اس کی طرف پیٹھ پھیر کے اس کے سارے تقاضوں کو جھٹلا دیا, اس کے سارے تقاضوں کو رد کر دیا. ایسے لوگوں پر تو جہنم پہلے سے زیادہ بھڑکنے کے احتمالات ہیں بجائے اس کے کہ جہنم کے دروازے بند ہوں. تو امت محمدیہ جو حقیقی معنوں میں اطاعت خداوندی اور اطاعت رسول کی پابند ہو, اس کے لیے خوشخبری ہے کہ ان پر دوزخ کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں. اب سوال یہ ہے کہ دوزخ کے دروازے ان پر رمضان کے بعد کیا کھول دیے جاتے ہیں؟ رمضان ہی میں بند ہوتے ہیں, تو مراد یہ ہے کہ رمضان ان کے لیے اتنی نیکیوں کے پیغام لاتا ہے اور اتنے تقویٰ کی تعلیم ان کو دیتا ہے کہ ان کے لیے ممکن ہی نہیں رہتا کہ وہ کوئی ایسی حرکت کریں جو ان کو دوزخ میں لے جائے, مگر عام دنوں میں بے احتیاطیاں ہو جاتی ہیں اور اتنی توجہ اتنے انہماک سے نیکیوں پر عمل اور بدیوں سے بچنے کی طرف توجہ نہیں رہتی. اس لیے رمضان کا مہینہ مومن کے لیے سب سے زیادہ پرسکون مہینہ ہے, سب سے زیادہ محفوظ مہینہ ہے. اس مہینے میں مومن کے لیے کوئی خطرہ درپیش ہی نہیں ہوتا, کیونکہ ہم وقت اس کی توجہ اس طرف رہتی ہے کہ اس رمضان سے میں نیکیاں کما کر گزروں اور بدیاں جھاڑ کر نکلوں. بس اس پہلو سے اس حدیث کو سمجھنا چاہیے کہ وہ مومن ہے جس پر یہ سب کچھ ہوتا ہے, جس کے لیے یہ سب کچھ ہوتا ہے, جہنم کے دروازے بند, جنت کے دروازے کھلے اور شیطان جکڑ دیا جاتا ہے. یعنی مومن کا شیطان وہ شیطان بھی ہے جو اس کی رگوں میں دوڑ رہا ہے اور وہ ہر انسان کی رگوں میں دوڑ رہا ہے. بس آپ دیکھ لیں کہ رمضان کے مہینے میں کتنی کتنی ایسی عادتیں تھیں جو نیکی کے اعلیٰ معیار کے مطابق نہیں تھیں, مگر اب جب آپ کی وہ عادتیں آپ کو اپنی طرف بلاتی ہیں تو بارہا آپ کے دل سے یہ آواز اٹھتی ہے نہیں. معلوم ہوتا ہے کہ قید ہے, اور بہت سے روزے دار قید کا احساس نمایاں طور پر رکھتے ہیں اور وہ جانتے ہیں کہ بھوک کوئی چیز نہیں ہے جو دراصل مشکل ہو. صبح سیری کھائی اور جب رات اس کا لطف الگ آتا ہے, جب افطاری کا وقت آتا ہے تو اس کا ایک الگ لطف ہے, بیچ کا جو وقت ہے وہ بھول ہی جاتا ہے ان دو وقتوں کے درمیان. جو اصل چیز ہے وہ آزادی کا احساس ہے جس کی کمی محسوس ہوتی ہے. ہر شخص ہر روزے دار جانتا ہے کہ دن رات جو ہر وقت پابندی میں جکڑے ہوئے وقت گزرتا ہے اور نفس کے اوپر ہمیشہ یہ خیال غالب رہتا ہے کہ دیکھو تم آزاد نہیں ہو, یہ وہ چیز ہے جو در حقیقت مومن پر روزے دار پر بطور قید کے عیاں ہوتی ہے, اور یہ شیطان کی قید ہے. ورنہ نماز پڑھنے میں اس کو کوئی تنگی محسوس نہیں ہوتی قید کی, نیک کام کرنے میں, اچھی بات کرنے میں جو اس کو جس کی وہ اس کو پہلے سے عادت ہو وہ بڑی بشاشت محسوس کرتا ہے, اس کو کوئی قید محسوس نہیں ہوتی. لیکن وہ عادتیں ہیں دراصل جو ظاہری طور پر اس کے سامنے اس کے دماغ میں ابھریں یا نہ ابھریں, مگر قید کا احساس بعض ایسی بد عادتوں سے تعلق رکھتا ہے جو پہلے زمانے میں تھیں اور رمضان میں آ کر
محسوس ہوتا ہے کہ اب میں یہ نہیں کر سکتا. بس وہ قید شیطان کی قید ہے. اور یہاں شیطان سے مراد عام شیطان نہیں ہے, کیونکہ عام شیطان نہ شیطان ہو تو سب کے لیے جکڑا جائے گا. عام شیطان اگر جکڑا گیا تو کیا مومن کیا کافر, سب کا شیطان جکڑا گیا. لیکن یہ وہ شیطان ہے جس کا ذکر احادیث میں دوسری جگہ ملتا ہے, جہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر انسان کی رگوں میں, اس کے خون میں ایک شیطان دوڑ رہا ہے, وہ قید ہو جاتا ہے اور بڑی مشکل سے بعضوں کا وقت گزرتا ہے. وہ عید میں داخل ہوتے ہیں کہتے ہیں چلو رہائی ہوئی, لیکن اگر وہ غور کریں تو سوچیں گے کہ بعض بد عادتوں کی طرف لوٹنے کو وہ رہائی کہتے ہیں, اور بعض اچھی عادتوں سے بچ نکلنے کو وہ رہائی سمجھتے ہیں. لیکن انسان بسا اوقات باشعور طور پر اپنے نفس کا جائزہ نہیں لیتا, خود اپنے حالات سے بھی بے خبر رہتا ہے, اس لیے بس ایک مبہم سا احساس قید ہے جس میں سے وہ نکل کر پھر آخر عام دنوں میں داخل ہو جاتا ہے. یہ جو شیطان کا جکڑا جانا ہے, یہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ایک پیغام ہے, ایک نصیحت ہے جو گہری نفسیاتی نصیحت ہے. اس پر غور کر کے اگر آپ اس حقیقت کو سمجھ لیں کہ شیطان کیا ہے, کیسے جکڑا جاتا ہے, تو پھر ممکن ہے کہ رمضان کے بعد بھی آپ اس شیطان کو باندھ کر رکھنے کے کوئی تدبیر سوچیں, یا ہم وقت بیدار رہنے کی کوشش کریں کہ اب جب قید کیا ہے تو پھر قید ہی رکھا جائے تو بہتر ہے, ورنہ پھر یہ چھوٹ جاتا ہے اور اگلے رمضان سے پہلے پہلے وہ ساری آفتیں ڈھا جاتا ہے جن سے بچنے کے لیے رمضان آپ کے لیے اس کی قید کا اور آپ کی رہائی کا پیغام لایا تھا. دراصل مومن تو وہ ہے جو مسلسل جکڑا رہتا ہے, اعلیٰ درجے کا مومن. وہ ایک رمضان سے آزاد ہو کر نہیں نکلتا, بلکہ قید ہی کی حالت میں جاتا ہے, یعنی اس کے نفس کی خواہشات کا جہاں تک تعلق ہے وہ قید رہتا ہے. بس شیطان مومن کے اندر کا ہے, شیطان ہے جو قید ہوتا ہے, اور وہ قید ہو جائے تو یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ وہ مومن قید ہے, کیونکہ وہ آزاد نہیں رہتا. چنانچہ اسی بات کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور محاورے میں یوں بیان فرمایا کہ الدنیا سجن المومن و جنت سجن للمومن و جنت للکافر, کہ مومن کی دنیا تو مومن کے لیے قید خانہ ہے اور کافر کے لیے جنت ہے. اب آپ دیکھیں کہ یہاں شیطان کے لیے نہیں فرمایا بلکہ مومن کے لیے قید خانہ فرمایا ہے. بس وہی معنی بنتے ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں کہ شیطان کا لفظ ہر شخص کے اندر کے شیطان پر اطلاق پاتا ہے, اور ہر مومن کے اندر بھی ایک شیطان ہے جو ہم وقت اس کو آسانیوں کی طرف بلاتا اور خدا کی راہوں میں تکلیفوں سے ڈراتا ہے, ہر وقت اس کو منمانی کرنے کی تلقین کرتا اور اطاعت کے رستوں سے پیچھے ہٹاتا ہے. یہ شیطان ہے جو قید ہو جائے, اور اگر اسے عمر قید ہو جائے تو پھر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث صادق آئے گی کہ الدنیا سجن للمومن و جنت للکافر, دنیا تو مومن کے لیے ساری زندگی قید خانہ بن جاتی ہے. بس عجیب بات ہے کہ لفظ مومن اور شیطان یہاں دونوں بظاہر ایک دوسرے پر انطباق کر رہے ہیں, مگر معنی اگر سمجھ لیے جائیں تو اس میں کوئی تضاد نہیں ہے. مومن کے اندر نفس امارہ کا شیطان ہے جو زندگی بھر ہمیشہ قید رہتا ہے, اور ان معنوں میں دنیا مومن کا قید خانہ بنتی ہے. پھر ایک اور حدیث میں اسی مضمون کو یوں بیان فرمایا گیا ہے یہ بھی حضرت ابو ہریرہ کی روایت ہے, جب رمضان کی پہلی رات آتی ہے تو شیطان اور جن جکڑ دیے جاتے ہیں اور آگ کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں,
شیطان اور جن, یہ جن کیا چیز ہے جو شیطان کے ساتھ جکڑا جاتا ہے. شیطان اگر نفس امارہ ہے تو جن غصے کی حالت میں اور اشتعال کی حالت میں اپنے حواس کو بے قابو کر دینا یا حواس پر سے قابو اٹھا لینے کا نام ہے. چنانچہ آن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غصے کو بھی جن کے لفظ سے یاد فرمایا ہے. بس شیطان کے علاوہ جن اس طرح قید ہوتا ہے کہ بعض لوگ جو ہیں بڑی جلدی مشتعل ہونے والے لوگ ہوتے ہیں اور مغلوب الغضب ہوتے ہیں, مگر روزے کی حالت میں جب ان سے کوئی ایسی بات کہے جس کو وہ سمجھتے ہیں کہ ہماری بےزتی ہو گئی, ہم پر چوٹ ماری گئی ہے, تو اچانک آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سنائی دیتی ہے کہ کوئی غصہ کرے, کچھ زیادتی کرے, تم نے آگے سے ویسا جواب نہیں دینا. تم یہ کہو میں روزے دار ہوں, میں روزے سے ہوں, میں مجبور ہوں. تو قید جو ہے وہ جن کی بھی قید ساتھ ہو گئی ہے, اور جن سے مراد غصے کا جن ہے. تو اشتعال کی حالت میں جو لوگ بدیاں کرتے اور بعض دفعہ ایسے ظلم کر جاتے ہیں کہ پھر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے وہ ان اپنے جن کی سزا پاتے رہتے ہیں. ایک حال اشتعال کی حالت کا فعل عمر بھر کی قید میں تبدیل کر سک اس کو مبتلا کر سکتا ہے, یا پھانسی کے تختے پر لٹکا سکتا ہے, یا اور کئی قسم کے عوارض میں مبتلا کر سکتا ہے, کئی قسم کے پچھتاوے لگ جاتے ہیں. تو جن بھی بڑی خطرناک چیز ہے, مگر اگر آپ کو پتہ ہو کہ جن ہے کیا, ورنہ اور جن اگر آپ تلاش کرتے پھریں کہ باہر سے کوئی جن آیا تھا یا نہیں آیا تھا, تو کچھ بھی نہیں ملے گا آپ کو, اور آپ کو پتہ بھی نہیں لگے گا کہ جن آزاد ہے حالانکہ آپ کی خاطر قید کیا گیا تھا. تو قید کر کیا جانے والا جن یہ غصے کا جن ہے, اور شیطان نفس امارہ کا شیطان ہے. یہ دونوں قید ہو جائیں تو آگ کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں. ان کا آپس میں تعلق ہے, ہر ایک کے لیے آواز آگ کے دروازے بند نہیں ہوتے. جن کا جن قید ہو جائے, جن کا شیطان پکڑا جائے, ان کے لیے آگ کے دروازے بھلا کیسے کھل سکتے ہیں, اور جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. یہ ایک طبی نتیجہ ہے. نفس امارہ کو لگامے دے دیں اور غصے کو قابو میں کر لیں, تو اس کے نتیجے میں لازم ہے کہ آپ سے ایسی نیکیاں سرزد ہوں جو خدا کے ہاں آپ کو مقبول بنا دیں. چنانچہ فرمایا جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور ان میں سے کوئی دروازہ بند نہیں کیا جاتا, اور ایک منادی کرنے والا منادی کرتا ہے, اے خیر کے طالب آگے بڑھ, اور اے شر چاہنے والے رک جا. اور اللہ کے کئی ایسے بندے ہیں جنہیں آگ سے نکالا جاتا ہے, یہ ہر رات کو ہوتا ہے. تو یہ ایسی ایک تجربہ گاہ ہے رمضان, جس میں انسان کو موقع ملتے ہیں اپنے اوپر تجربے کرنے کے, نیکیوں میں آگے بڑھانے کے, بدیوں سے روکنے کے تجربے, غصے کی حالتوں پہ قابو پانے کے, نفس امارہ کے خلاف ایک جہاد کرنے کا موقع. ان موقعوں سے جو کامیابی سے گزر جاتا ہے اس کے متعلق کیا ہی سچ فرمایا ہے کہ ایسے بندے ہیں جنہیں آگ سے نکالا جاتا ہے. تو ہر رمضان ایک شخص کو ہمیشہ کے لیے جہنم سے نکال دیتا ہے, اس جہنم سے جس کی طرف وہ روزمرہ بڑھتا چلا جاتا ہے اور اس کا کوئی خیال نہیں ہوتا, کوئی شعور نہیں ہوتا. اور فرمایا ایسا ہر رات کو ہوتا ہے. بس بڑے ہی وہ خوش نصیب ہیں جو رمضان کی راتوں میں کسی رات کو اٹھ کے جب تہجد پڑھ رہے ہوں تو دل پر ایک ایسی کیفیت طاری ہو جائے کہ انہیں جھنجھوڑ کے رکھ دے, ان کو خواب غفلت سے بیدار کر دے, انہیں احساس ہو کہ اب مجھے ایک لازماً ایک نئے وجود کے طور پر زندہ رہنا ہوگا. اور اس پہلو سے, اس احساس کے بعد جب وہ خدا تعالیٰ سے مدد مانگتا ہے تو ہر رات خدا کے ایسے بندے ہیں جن کے متعلق یہ فیصلہ کیا جاتا ہے کہ یہ جہنم سے نکل گئے ہیں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک موقع پر فرمایا الصیام جنۃ, روزہ ڈھال ہے,
ڈھال وہ چیز ہے جس سے ہر قسم کے خطروں کا مقابلہ کیا جاتا ہے. بس روزے کی پناہ میں آ جاؤ تو ہر قسم کے فساد, ہر قسم کے خطروں سے بچ جاؤ گے. لیکن اگر روزہ رکھا ہو اور منہ پہ وہی پہلے کی طرح لغو باتیں یا گالی گلوچ یا اشتعال انگیز باتیں کرنا اور اشتعال انگیز باتوں کے جواب میں بے قابو ہو جانا, یہ ادائیں پہلے کسی اگر جاری رہیں تو اس روزے کا کیا فائدہ؟ ایسا روزہ محض بھوک کی سزا ہے, اس سے زیادہ اس کی کوئی بھی حقیقت نہیں رہتی. آج صبح جب پاکستان سے کے خبروں کے متعلق جنگ اخبار دیکھا تو اس امید سے دیکھا کہ شاید اب یہ خبر مل جائے کہ رمضان کے مہینے میں کوئی قتل و غارت نہیں ہوگا, کوئی فساد نہیں ہوگا, پاکستان کی گلیوں میں کم سے کم کچھ عرصے کے لیے تو امن آ جائے گا. اور اس خوف سے دیکھا کہ کہیں یہ میری امید جھوٹ ہی نہ نکلے, تو خوف سچا نکلا اور امید جھوٹی نکلی. کیونکہ اخبار اسی طرح گناہوں کی خبروں سے کالا ہوا پڑا ہے, ہر قسم کے فساد کی خبریں موجود ہیں, اور رمضان شریف کے احترام کے ذکر شاید مسجدوں میں ملتے ہوں مگر پاکستان کی گلیاں, پاکستان کے گھر, پاکستان کے بازار, پاکستان کے دن, پاکستان کی راتیں اس رمضان سے بے خبر ہیں جس رمضان کا ذکر میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان سے آپ کے سامنے کر رہا ہوں. کسی بیچارے کو وہ ڈھال ہی میسر نہیں. ایک ہی شہر میں ایک خاندان کو اس طرح ذبح کر دیا جاتا ہے. ایک شخص کو آج ہی کی خبر میں تھا کہ وہ روزہ رکھنے کی نیت سے اپنے دفتر اپنی فیکٹری میں جو سویا ہوا تھا شخص, روزہ رکھنے کی نیت سے گھر گیا تو بیوی نے کہا کہ سوئی گیس بند ہو گئی اس لیے روٹی نہیں پکا سکی. وہ واپس اپنی فیکٹری کی طرف گیا کہ شاید کچھ بازار سے چیز لے کے کھائے, لیکن اس کے بعد دیکھا نہیں گیا. تو دوسرے دن جب پتہ چلا کہ وہ اس وقت آئے ہیں جبکہ سحری کا وقت تھا, چور یا ڈاکو یا اس کے دشمن, اور پہلے اس کو وہاں ذبح کیا, پھر اس کو گھسیٹ کر باہر لائے, اس کے اپنے دفتر کے سامان ٹیلی ویژن وغیرہ کا الاؤ لگایا اور اس آگ میں اس کو جلا کر خاکستر کر دیا. یہ جہنم کا دروازہ بند ہے یا کھلا ہے, سوال یہ پیدا ہوتا ہے. بس جہنم کا دروازہ کھل بھی جاتا ہے اور اس طرح بھڑک بھی اٹھتا ہے مگر ان جو لوگوں کے لیے جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور قرآن کے احکامات کے دائرے سے باہر زندگی بسر کرتے ہیں. پھر آن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, اِنَّ لِكُلِّ شَيْنْ بَابًا وَبَابُ الْعِبَادَةِ السُّيَامُ, یہ جامع الصغیر سے حدیث لی گئی ہے. اسی طرح ایک دار قطنی بہوارا جامع الصغیر حدیث ہے, اِذَا سَلِمَ رَمَضَانُ سَلِمَتِ السَّنَةُ, کہ پہلی حدیث کا ترجمہ ہے, ہر چیز کا ایک دروازہ ہے اور عبادت کا دروازہ روزے ہیں. دوسری حدیث کا ترجمہ ہے کہ جب رمضان سلامتی سے گزر جائے تو سمجھو کہ سارا سال سلامت ہے. جب رمضان سلامت رہا تو سارا سال سلامت رہا, یہ ترجمہ ہے. پہلی حدیث میں جو یہ فرمایا گیا کہ عبادت کا دروازہ رمضان ہے, تو اس سے کیا مراد ہے؟ کیا رمضان کے بغیر عبادت نہیں ہوتی؟ پانچ وقتہ نماز جو فرض ہے اس کے علاوہ بھی تو بہت سی عبادت ہے, تہجد کی نمازیں بھی ہیں, یہ سارا سال ہوتی رہتی ہیں. تو سیام کو عبادت کا دروازہ کیوں فرمایا گیا؟ ایک تو یہ معنی ہے کہ عبادت کا وسیع تر مفہوم جس میں بندگی بھی شامل ہے, جیسی رمضان جیسا رمضان سکھاتا ہے ویسا کوئی اور مہینہ نہیں سکھاتا. دوسرے یہ کہ رمضان کے وقت عبادت کے لیے ایسا جوش پیدا ہوتا ہے اور ایسی گرمی پیدا ہوتی ہے کہ حقیقت میں اگر عبادت کی لذت پانی ہو تو رمضان کے رستے سے داخل ہو, پھر
پھر تمہیں سمجھ آئے گا, سمجھ یہ بات سمجھ آئے گی کہ عبادت کیا ہوتی ہے. بس یہ مفہوم ہے عبادت کا دروازہ, ورنہ یہ مراد نہیں کہ رمضان کے بغیر عبادت نہیں ہو سکتی. دوسری حدیث میں ہے رمضان سلامت رہا تو سارا سال سلامت رہا. اس سے جو مومن سے, اس حدیث میں جو مومن سے توقع ہے کچھ اس کا بھی بیان ہے کہ وہ مومن جو حقیقت میں رمضان کے تقاضوں کو پورا کرتا ہے اور کوئی تقاضا توڑتا نہیں, اس کے لیے خوشخبری ہے کہ اس کا آئندہ سارا سال سلامتی سے گزرے گا. بس پہلی جو احادیث تھیں ان میں ماضی کے تعلق سے خوشخبری دی گئی تھی, یعنی پچھلے جو گناہ ہیں وہ معاف کر دیے جائیں گے, گزشتہ کوتاہیاں جو ہوئیں ان سے صرف نظر فرمایا جائے گا. اس لیے فکر نہ کرو, اگر رمضان نصیب ہو گیا تو جو کچھ پہلے لغزشیں ہوئیں, کوتاہیاں ہوئیں, اللہ تعالیٰ انہیں بھی معاف فرما دے گا. اب اس حدیث میں یہ خوشخبری ہے کہ اگر تم صحیح طور پر رمضان کے تقاضے پورے کرو گے تو رمضان کا مہینہ تمہیں بچا لے جائے گا اور تمہارا سال بچا دے گا, پورا سال بچا دے گا. جو تم نے رستہ اختیار کیا ہے رمضان کے مہینے میں وہ پورے سال تک کے لیے رمضان سے طاقت پائے گا اور سیدھا رہے گا. اس کی مثال ایسی ہے جیسے کوئی گولی بندوق کی نالی سے نکلتی ہے, اگر چھوٹی نالی ہو تو بہت جلدی وہ رستے سے بھٹک جاتی ہے, اور جتنی لمبی نالی ہو اتنی زیادہ دیر تک سیدھی نشانے کی طرف حرکت کرتی رہتی ہے. بس اسی لیے لمبی نالیوں سے دور کے نشانے لیے جاتے ہیں, چھوٹی نالیوں سے نزدیک کے نشانے لیے جاتے ہیں. بس 30 دن کا جو خدا تعالیٰ نے رمضان رکھا, یہ ایک ایسی نالی ہے جس میں اگر آپ سیدھے رہ کر گزریں اور رمضان کے حقوق ادا کرتے ہوئے گزریں تو سارا سال آپ کو سیدھا رکھے گی, یہاں تک کہ اگلا رمضان آ جائے گا, اور پھر اگلے رمضان میں ایک اور نالی میں پھر دوبارہ داخل ہوں گے, پھر آپ کو سیدھا کیا جائے گا, آپ کی کجیاں صاف کی جائیں گی. تو ساری زندگی بچتی ہے اصل میں. ایک رمضان کو آپ سلامتی سے گزار دیں تو گویا اگلا سال سلامتی سے گزر گیا, اور جب ہر دو رمضان کے درمیان سال سلامتی سے گزرے تو دوسرے معنوں میں ساری زندگی سلامتی سے گزر جائے گی. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت ہے, ابن ماجہ سے لی گئی ہے, فرمایا ہر چیز کو پاک کرنے کے لیے ایک زکوٰۃ ہوتی ہے, اور جسم کی زکوٰۃ اور پاکیزگی کا ذریعہ روزہ ہے. زکوٰۃ اموال کو پاک کرنے کے لیے بھی دی جاتی ہے اور اعمال کی نشو و نما کے لیے بھی دی جاتی ہے, دونوں معنی بیک وقت اس میں موجود ہیں, اور تزکیہ نفس کے لیے بھی دی جاتی ہے. بس آپ نے فرمایا کہ جسم کو اگر پورے طور پر اس کے ہر پہلو سے دیکھا جائے تو روزہ ایسی چیز ہے جو سارے جسم کی زکوٰۃ بن جاتا ہے. اور اس کے متعلق تشریح ایک اور حدیث میں یوں بھی آئی ہے کہ سوم تصحو, اگر تم روزے رکھو گے تو صحت مند رہو گے. بس صرف روحانی زکوٰۃ ہی نہیں بدنی زکوٰۃ بھی ہے, اور رمضان کے مہینے میں اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ روزے کے نتیجے میں صحت بہتر ہوتی ہے, خراب نہیں ہوا کرتی, بشرطی کے بیماری کی شرط کو پیش نظر رکھیں. جب اللہ فرماتا ہے کہ بیمار ہو تو روزے نہیں رکھنے, اگر اس شرط کو نظر انداز کریں گے تو پھر صحت بگڑے گی تو آپ کی اپنی غلطی سے بگڑے گی. رمضان کے نتیجے میں صحت نہیں بگڑا کرتی, روزوں سے صحت نہیں بگڑا کرتی, بلکہ صحت عطا ہوتی ہے. وہ لوگ جو ڈائٹنگ کرتے ہیں مثلا, بڑی مصیبت پڑی ہوتی ہے, سارا سال کوشش کرتے ہیں لیکن پھر بھی وزن کم نہیں ہوتا, اس کی وجہ یہ ضروری نہیں کہ ان کو وہ کھانا کھاتے ہوں زیادہ. کئی ایسے موٹے میں نے دیکھے ہیں, میرے پاس مریض آتے رہتے ہیں, جن کی مشکل یہ ہے کہ اگر وہ کھانا کم کر دیں
تو خون کم ہو جاتا ہے مگر جسم کم نہیں ہوتا. اور کئی ایسی مریض آئے ہیں جن کو بیچاروں کو انیمیا ہو گیا اس کوشش میں کہ کسی طرح وزن کم ہو, یہاں تک کہ ڈاکٹروں نے مجبور کیا کہ اپنی غذا نارمل کرو خواہ وزن کم ہو یا نہ ہو. تو یہ میٹابولزم کی خرابی کی وجہ سے بعض دفعہ موٹاپا ہوتا ہے. لازم نہیں کہ کوئی انسان زیادہ کھائے تو موٹا ہو. میٹابولزم اس کو کہتے ہیں کہ ایک انسان جب خوراک لے رہا ہے تو وہ خوراک جسم میں ہضم ہو رہی ہے, اور دوسری طرف جسم کے اندر ایسا نظام ہے کہ اس خوراک کو دوبارہ انرجی میں یعنی توانائی میں تبدیل کر دیا جاتا ہے, اور وہ توانائی اس کے مختلف کاموں میں استعمال ہوتی ہے, دماغ کے لیے بھی, سانس لینے میں, دل کے دھڑکنے میں, خواہ انسان کوئی حرکت دوسری کرے یا نہ کرے ہر وقت استعمال ہو رہی ہے, اور گرمی بھی بناتی ہے, حرارت غریزی بھی اسی سے ملتی ہے. اگر یہ توازن بگڑ جائے اور ایک انسان جتنا کھاتا ہے اتنا وہ گرمی میں تبدیل نہ کر سکے, تو لازماً جو بقیہ بچی ہوئی انرجی ہے وہ فیٹس میں یا گوشت میں تبدیل ہوگی. صحت اچھی ہوگی, ورزش کی عادت ہوگی, تو وہ مسلز میں تبدیل ہوتی ہے پھر, اور پروٹینز بنتی ہیں اس سے. اور اگر صحت خراب ہو, اور جگر کی خرابی سے عموماً ایسا ہوتا ہے, تو پھر صرف چربی بنتی ہے اور مسلز نہیں بنتے. اور ایکسرسائز اس کا علاج ہے, بعضوں کو اتنی توفیق نہیں ہوتی, بعض بیچارے اتنے بیمار ہوتے ہیں کہ ایکسرسائز یعنی ورزش کے باوجود وہ یہ توازن برقرار نہیں رکھ سکتے. یہ وہ ہے صورتحال جس کا علاج روزہ ہے. اور روزے میں اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ جو دو کھانوں کے درمیان فاصلہ ڈالا جاتا ہے وہ بعض دفعہ خابیدہ ایسی طاقتوں کو بیدار کر دیتا ہے جو انرجی بنانے کی کاروائی کو تیز کر دیتے ہیں. ایسے لوگ جن کو عام طور پر بھوک نہیں لگتی, روزے میں سے گزریں تو بھوک ان کی ٹھیک ہو جاتی ہے. بعض لوگ ڈائٹنگ کرتے ہیں لیکن روزے کے بعد ان سے ڈائٹنگ نہیں ہو سکتی, کیونکہ وہ ایسی بھڑکی لگتی ہے جسم کی طرف سے کہ مجبور کرتی ہے کہ ضرور انسان کچھ نہ کچھ کھائے, ورنہ بے چینی رہتی ہے, یعنی بے چینی زیادہ بڑھ جاتی ہے. یہ وہ مضمون ہے جو صحت سے تعلق رکھتا ہے, اور اس کی اور بھی بہت سی شاخیں ہیں. تمام تفصیل شاخوں کی بحث میں اس خطبے میں نہیں اٹھانا چاہتا, مگر یہ یقین کریں کہ جنہوں نے غور کیا, جنہوں نے تحقیق کی, وہ اس نتیجے پہ پہنچے کہ روزہ صحت کا ضامن ہے, روزہ صحت کو نقصان نہیں پہنچاتا. چنانچہ ایک تحقیق کا شاید میں نے پہلے بھی ذکر کیا تھا, اسرائیل میں اس مضمون پر ریسرچ ہوئی, اور ان کی نیت بظاہر یہی معلوم ہوتی تھی کہ وہ ثابت کریں کہ مسلمانوں کا جو یہ طریق ہے روزے رکھنے کا, یہ ان کے لیے نقصان دہ ہے, اور بچوں کو بھی نقصان پہنچتا ہے, بڑوں کو بھی نقصان پہنچتا ہے. چنانچہ پوری گہری ریسرچ کی گئی, ایک بڑی ٹیم نے اس پہ کام کیا, اور یہ بھی پیش نظر تھا کہ روزوں کے دنوں میں تو بعض لوگ پہلے سے بھی بڑھ کے کھاتے ہیں, اور زیادہ کھانے کے نتیجے میں اور بیچ میں فاقے رہنے کے نتیجے میں ایسا نقصان ان کو پہنچ سکتا ہے کہ پھر وہ بعد میں سنبھل نہ سکیں. جو ریسرچ کا محصول تھا اس نے ان کو حیران کر دیا, بالکل برعکس نتیجہ نکلا. جس چیز کی تلاش میں تھے اس کی بجائے یہ کہنے پر مجبور ہو گئے کہ جتنی تحقیق کی گئی ہے اس کے نتیجے میں رمضان کے مہینے کے بعد انسان بہتر صحت کے ساتھ باہر نکلتا ہے, کمزور ہو کر نہیں نکلتا. ہر پہلو سے اس کے جائزے لیے گئے, کولیسٹرول لیول کے لحاظ سے جائزے لیے گئے, میٹابولزم کی ریشوز کے آپس کے توازن کے لحاظ سے لیے گئے, ورزش کے باقاعدہ ریسرچ کا جو حق ہے وہ ادا کیا گیا, اور نتیجہ یہ نکلا ہے. بس آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے جو بات فرمائی, دیکھیں کیسی صحت کے ساتھ وہ بات فرمائی, کتنی سچی بات فرمائی. سومو تصحو
روزے رکھا کرو صحت برقرار اچھی ہو جائے گی, یہ خیال نہ کرنا کہ تمہاری صحت بگڑے گی. پھر ایک موقع پر فرمایا صبر کے مہینے کہ روزے سینے کی گرمی اور کدورت دور کرتے ہیں, اور رمضان کا مہینہ صبر کا مہینہ کہلاتا ہے کیونکہ اپنی خواہشات پر صبر کرنا ہے, اپنے غصوں پر صبر کرنا ہے, نیکیوں پر جم کے بیٹھنا ہے, بدیوں کی طرف جو تحریک ہے اس کا مقابلہ کر کے رک جانا ہے, ان سب چیزوں کو صبر کہا جاتا ہے. تو فرمایا صبر کے مہینے یعنی رمضان کے روزے سینے کی گرمی اور کدورت کو دور کرتے ہیں. سینے کی گرمی میں ایک وہ گرمی بھی ہے جو میں بتایا, ہارٹ برنز اور اس قسم کی چیزیں, لیکن اصل سینے کی گرمی میں روحانی طور پر نقصان دہ جذبات اور اشتعال انگیز باتیں ہیں. بعض لوگوں کے سینے کھولتے رہتے ہیں, بعض بری نیتوں کے ساتھ, بعض بدیوں کے ساتھ, کچھ غصوں کے ساتھ. اول معنی وہ ہے جو سینے کی گرمی کو دور کرنے کا ہے, ورنہ جہاں تک ہارٹ برن کا تعلق ہے وہ بسا اوقات بعض لوگوں کو رمضان کے مہینے میں زیادہ ہو جاتا ہے, اس لیے اس کو ظاہری معنوں پر اس طرح محمول نہیں کیا جا سکتا. ہاں یہ درست ہے کہ کولیسٹرول لیول گرنے کے نتیجے میں رمضان کے بعد اس کا رجحان کم ہو جائے گا, لیکن بعض لوگ ہیں جو فوری طور پر اگر کوئی دوا وغیرہ استعمال نہ کریں تو ان کے روزوں کی وجہ سے ان کے معدوں میں ایک قسم کی تیزاب کھولنے لگتا ہے. اس کا علاج بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں. عام طور پر میرے تجربے میں ہے کہ برایونیا 200 کی اگر ایک خوراک رات کو روزہ کھولنے کے کچھ 2-3 گھنٹے کے بعد یا صبح تہجد کے وقت کھا لی جائے تو ایسے مریضوں کو عموماً اس سے فائدہ پہنچتا ہے, اور رمضان کے نتیجے میں تیزابی تلخی ہے اس سے بچت ہو جاتی ہے. جن کو اس سے فائدہ نہ ہو ان کو نقسوامی کا 30 کی ایک خوراک بہت فائدہ پہنچاتی ہے. اسی طرح ایسے معدے کا تیزاب مارنے کے لیے بعض دوسری ہومیوپیتھک دوائیں ہیں وہ استعمال کی جا سکتی ہیں, ان میں آئرس ورسیکلر, IRIS ورسیکلر, VERSICOLOR ورسیکلر, یہ 200 میں اگر کبھی کبھی کھائی جائے تو یہ بھی مفید ہے. روبائنا بھی ایک دوا ہے جو 30 یا 200 طاقت میں کھائی جا سکتی ہے. تو جو جسم کی اندرونی تیزابی گرمی ہے اس کے لیے یہ علاج موجود ہے, لیکن یہاں ظاہر ہے کہ مراد وہ سینے کے تیش, سینے کے کھول, غصے کی حالت میں سینے میں جو باتیں ابلتی رہتی ہیں, یا نفسانیت کے جوش سے جو سینے میں جذبات کھولتے رہتے ہیں, رمضان ان کا بہترین علاج ہے, اس میں کوئی بھی شک نہیں ہے. اور بھی بہت سی نصیحتیں ہیں, انشاءاللہ ان کو پھر میں آئندہ خطبے میں بیان کروں گا. اب ایک دو باتیں ایسی ہیں جو اس کے علاوہ کرنے والی ہیں. ایک تو مجلس خدا الحمدیہ, ہاں ذکر کرنا ہے MTA کا. MTA کے ذریعے خدا تعالیٰ کے فضل کے ساتھ جو تمام دنیا میں اسلام اور احمدیت کا فیض پہنچایا جا رہا ہے, اس کے رستے میں کچھ روکیں پیدا ہوئی تھیں جس کے لیے میں نے جماعت کو دعا کے لیے بھی تحریک کی اور امید بھی دلائی تھی کہ انشاءاللہ یہ سب روکیں دور ہو جائیں گی. تو پہلی خوشخبری تو یہ ہے کہ وہ جو مستقل انتظام ہمارا عالمی, اس کو عالمیوں کہنا چاہیے, اس کو کہتے ہیں اردو میں اس کا ترجمہ مشکل ہوگا, لیکن ایسا ٹرانسپونڈر جو آدھی دنیا کو بیک وقت تمام سگنلز دے سکتا ہے اور بڑی صفائی کے ساتھ دے سکتا ہے, وہ ٹرانسپونڈر جس کی طاقت موجودہ جتنے بھی ٹرانسپونڈر رائج ہیں ان میں اوپر کی چوٹی کی طاقت ہے, وہ لینے کی کوشش ہو رہی تھی.
تاکہ جو سرسری انتظام ہے تین چار مہینے کے لیے اس کی خامیوں سے بچا جا سکے. جو سرسری انتظام ہے اس میں ہمیں دو ہیمی بیمز لینی پڑتی ہیں, اور یہ جو میں کہہ رہا ہوں اس کو گلوبل بیم کہا جاتا ہے, اگرچہ یہ آدھے دنیا کی بیم ہوتی ہے, پوری دنیا کی نہیں مگر نصف کرہ ارض کے لیے یہ بیم ہوتی ہے. وہ مل نہیں رہی تھی, اس کے اوپر بہت سے پہلے سے ہی ان کے تقاضے موجود تھے, اور ایک ایسی بیم تھی جس کے متعلق خیال تھا کہ اگر ہمیں مل جائے تو ہماری ساری مشکلات کا ازالہ ہو جائے گا, اور وہی گلوبل بیم ہی تھی, اور اس کی طاقت بھی زیادہ تھی. صرف مشکل تھی کہ اس میں خرچ زیادہ کرنا پڑتا ہے کیونکہ بہت قیمتی بیم ہے وہ. مگر میں نے کہا کہ اللہ کے فضل سے, خدا پہلے بھی اللہ ہی پورے کر رہا, ہم کون سا اپنے زور بازو سے پیسے لا رہے ہیں, انتظام ہو جائے گا لیکن لینی ضرور ہے. کمپنی نے یہ جواب دیا کہ لینی تو ضرور ہے مگر مشکل ہے کہ ایک آدمی نے پہلے سے ریزرو کرائی ہوئی ہے, یہ کمپنی نے ریزرو کرائی ہوئی ہے, اور ہمارا قانون یہ ہے کہ اگر تم نے ضرور لینی ہے تو اتنے پیسے پیشگی جمع کراؤ جو اس بیم پر لگیں گے, اور پھر 45 دن انتظار کرو. اگر اس 45 دن کے عرصے میں اس نے اپنا کلیم کر دیا تو تمہارا کلیم ختم, اور ہم اسے مجبور کریں گے کہ اب پیسے دے اور بیم سنبھالے. اب اندازہ کریں کہ وہ ایک ایک دن کتنا بھاری ہوگا. بہت دعائیں کرتے ہوئے وقت گزرا, ہر روز یہی فکر تھی کہ خدا کرے آج نہ کہیں اس نے کہہ دیا ہو, یہاں تک کہ گزشتہ پیر جو پہلا رمضان روزہ تھا وہ آخری دن تھا اور بڑی مشکل سے روزہ کٹا ہے, لیکن اللہ نے خوشخبری دی اور وہ دن پورا گزر گیا, اور اس کمپنی یا اس شخص کو توفیق نہ ملی کہ وہ اپنی ریزرو کی ہوئی بیم کو سنبھال لے. بس جو ہی ہمیں اطلاع ملی اسی وقت کانٹریکٹ فائنلی سائن کر دیے گئے ہیں. اب یہ خوشخبری ہے سارے عالم احمدیت کو اور دوسری دنیا کو بھی, کیونکہ وہ سب فیض اٹھا رہے ہیں کہ بیچ میں جو خلا رہ گئے تھے نا اس عارضی انتظام میں, مثلا مشرق وسطیٰ میں جو سعودی عرب کے بعض علاقے اور ابوظہبی وغیرہ, وہاں موجودہ انتظام نہیں دیکھا جا سکتا کیونکہ دو بیمز کے درمیان بیچ میں ایک سایہ سا بن جاتا ہے اور اس سائے پہ کچھ بھی نہیں دیکھا جا سکتا. اب جو گلوبل بیم ہمیں ملی ہے, یہ جہاں ٹیلی ویژن دیکھا جا رہا ہے وہاں پہلے سے زیادہ روشن اور صفائی سے دیکھا جا سکے گا, کیونکہ اس کی طاقت میکسیمم ہے, جتنی طاقت بھی استعمال کی جاتی ہے اس سے زیادہ نہیں کرتے. اور جہاں پہلے آدھی بیم کے ذریعے پاکستان وغیرہ میں اطلاعیں مل رہی تھیں کہ اچھا بھلا صاف ہے, پہلے سے بہتر ہے, ان کے لیے خوشخبری ہے کہ پہلے سے بہت بہتر ہو جائے گا. ایسا ہی ہوگا جیسے لوکل ٹیلی ویژن کو دیکھا جا رہا ہو. تو یہ ایک مسئلہ خدا تعالیٰ نے حل فرما دیا, اور ایک اور مسئلہ بھی حل کے قریب پہنچ گیا ہے, اور وہ ہے امریکہ کے لیے ٹیلی ویژن کا مستقل انتظام. عارضی طور پر ہندوستان, ہندو پاکستان, ایشیا کے لیے تو ہم نے انتظام کر دیا تھا, مگر امریکہ کے ساتھ سوائے جمعے کے ایک گھنٹے کے تعلق کے باقی تعلق کٹ چکا ہے, اور اس کی رستے میں بہت سی مشکلات تھیں جو تفصیل سے بیان کرنے کا موقع نہیں, لیکن بہت سخت مشکلات حائل تھیں. آخر اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل سے ایک ایسا انتظام کر دیا ہے جس کو ہم فائنلائز اپ کر رہے ہیں, آخری مراحل پر ہے. اب دعا کریں یہ مراحل بھی خیریت سے گزر جائیں. تو اس انتظام میں امریکہ, شمالی امریکہ, جنوبی امریکہ, مرکزی امریکہ, وسطی امریکہ, یہ سارے پوری طرح کور ہوں گے, اور انشاءاللہ پہلے انتظام سے بہتر ہوگا, اس سے کم تر نہیں ہوگا, اور 24 گھنٹے کا انتظام ہوگا بجائے چند گھنٹے کے. تو اللہ تعالیٰ نے یہ رمضان جماعت کے لیے بہت مبارک چڑھایا ہے, خدا کرے کہ ہر اگلا دن بھی مبارک آئے. اور سلمہ رمضان والی حدیث جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی تھی, خدا کرے کہ ان معنوں میں بھی یہ رمضان ہمارے لیے ایسا سلامت گزرے
کہ اس کے بعد ہر سال سلامت گزرتا چلا جائے. اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.